तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम और रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी प्यारी दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुश आमदीद। सूरह कौसर का ये एक वजीफा कर लें। जी हाँ, सिर्फ एक दिन का वजीफा। ऐसा लगेगा लोग दरवाजा खटखटा कर पैसे दे जा रहे हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आप इस एक वजीफे को कर लीजिए। अगर आपके बंद ताले ना खुल जाएं तो फिर मुझे कहना, नसीब बदल जाएगी। जो मेरे भाई बहन चाहते हैं कि उनकी जिंदगी फौरन बदल जाए, गैब से उनकी मदद हो, गैब से उनको रिस्क मिले, अपनी जिंदगी के अंदर वो ऐसे कमालात, ऐसे करिश्मे देखना चाहते हैं, तो आप इस वजीफे को करें। आप चलते फिरते उठते बैठते कभी भी ये वजीफा कर लें। इसमें कोई भी पाबंदी नहीं है। जरूरी नहीं कि नमाज के फौरन बाद जाए नमाज पर बैठे बैठे ये वजीफा करना है। मेरे वो तमाम बहन भाई जो इस वीडियो पर आए हैं, परेशान हाल हैं, किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी हो, कोई भी हाजत हो, कोई भी मकसद हो, कोई भी काम हो, या किसी को कई सालों से पैसों का मसला है, दौलत का मसला है, तो मैं उन सभी से एक बात कहना चाहूंगा कि मेरे वो तमाम दोस्त, मेरे वो तमाम प्यारे भाई, मेरी वो तमाम माएँ बहनें इस वीडियो को तवज्जो से गौर से पूरा ज़रूर देख लीजिएगा और इस वजीफे को करने का तरीक़ा भी अच्छे से समझ लीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक ने चाहा तो आपके रिज़्क़ के, दौलत के, पैसों के मसाइल फौरी तौर पर हल हो जाएंगे। यानी ये मसला फौरन हल हो जाएगा, गैब से दौलत का इंतजाम हो जाएगा, रिज़्क़ में कुशादगी होगी। जी हाँ, आपने सही सुना, आपने सही समझा। आज इस खास वीडियो में मैं आपको सूरतुल कौसर का वो खास वजीफा बताने लगा हूँ। जी हाँ, सूरह कौसर का वो खास वजीफा आप लोगों ने अगर कर लिया तो आप लोगों की किस्मत ऐसे चमक जाएगी कि आप लोग मुझे दुआएं देंगे। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आप लोग लाजमी इस वीडियो को देखते हुए जो वजीफा मैं आपको बताने लगा हूँ वो कर लीजिए। इस वीडियो को देख लीजिए। जिंदगी में सिर्फ एक बार आपको इस अमल को, इस वजीफे को करना है। जी हाँ, ये नहीं कि आपको रोजाना ये वजीफा पढ़ना है, पूरी जिंदगी में ये वजीफा एक ही मर्तबा, एक ही दिन पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला एक बार पढ़ने से ही आपके माली मुश्किलात, तमाम मसाइल अल्लाह पाक के हुक्म से, अल्लाह पाक के फजलो करम से हल हो जाएंगे, तमाम मुश्किलात दूर हो जाएंगी, तमाम मुसीबतें परेशानियां खत्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। यानी कितने भी पैसों की तंगी हो, अगर कोई फकीर भी इस वीडियो को देख रहा हो, दुनियावी फकीर मतलब यानी दुनियावी तौर पे जिसके पास मालो दौलत नहीं, पैसे नहीं, जरूरत का साजो सामान नहीं, मालो असबाब नहीं, जिसकी जेब में 10 रुपए का नोट भी ना हो, अगर वो रात को ये वजीफा पढ़कर सोए, सुबह माला माल हो जाएगा। सुबह ये वजीफा कर ले तो शाम तक पैसों का बंदोबस्त हो जाएगा। इस वजीफे को करने के बाद आपकी माली मुश्किलात, आपकी जो परेशानियां हैं, मालो दौलत को लेकर, पैसों को लेकर, या फिर अगर आप सालों साल से बेरोजगार हैं, रिज्क की तंगी की वजह से आप शदीद परेशान हैं, आपको पूरे यकीन के साथ मुजर्रिब वजीफा ये जो हम आपको बताने जा रहे हैं पढ़ लेना है। ये बहुत ही आसान वजीफा है, कोई मुश्किल वजीफा नहीं, और पढ़ने का जो तरीका है वो भी मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से समझा दूंगा। आप ये अमल कर लें, आपके तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां खत्म हो जाएंगी। जो इस वजीफे को यकीन के साथ करेगा वो लखपति, करोड़पति बन जाएगा। ये इतना ताकतवर अमल है। हम ये तो नहीं कह सकते कि हर इंसान पढ़ेगा तो हर इंसान को एक रात में करोड़ों मिल जाएंगे। अल्लाह चाहे तो जो चाहे वो हो सकता है, वो हर शय पर कादिर है।
अगर यकीन के साथ पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे, कोशिशें करेंगे तो इंशाल्लाह लाखों करोड़ों पति बन जाएंगे। अल्लाह जिसे चाहे रातों में बना दे, जिसे चाहे महीनों में बनाए, जिसे चाहे सालों में बनाए, जिसे चाहे जितना नवाजे, वो हर शय पर कादिर है। इस अमल को करने से औलाद भी अच्छी होगी इंशाल्लाह, फर्मा बरदार होगी। मेरी माओ बहनों, इतना मुजर्रब वजीफा है कि इंशाल्लाह आप दुआएं देंगे। अपनी जिंदगी में जब आप इस वजीफे को करें तो इस वजीफे के बारे में किसी से जिक्र ना करें, यानी किसी को ना बताएं कि आपने ये अमल किया या आप ये अमल कर रही हैं या आप ये अमल कर रहे हैं। खामोशी से चुपचाप ये अमल पढ़कर देख लेना। ये सूरह कौसर का वजीफा है। बहुत सारे मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरी माएँ बहनें अक्सर अपने परेशानियों पर नाशुक्री करते हैं। नाशुक्री नहीं करनी चाहिए। बहुत सारे लोग अपने मुश्किलात के बारे में बताते हैं, अपनी परेशानियों के बारे में बताते हैं कि हमारा ये मसला है, हमारी ये मुश्किलात हैं, हमारी ज़िंदगी में ये परेशानियां हैं। जितनी आपकी हाजतें हों, जो भी आपकी मुरादें हों, उन हाजतों की नियत कर लेनी है कि आप इस हाजत के पूरा होने के लिए, इन हाजतों के पूरा होने के लिए, फला मकसद के पूरा होने के लिए, फला काम के पूरा होने के लिए, मिसाल के तौर पे कर्जे की अदायगी के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए, रोज़ी रिस्क में बरकत के लिए, अच्छे रोज़गार के लिए, मनचाही पसंद की नौकरी के लिए, मालो दौलत आने के लिए, आपकी जो भी हाजतें हों, जो काम हो, उसके लिए आप अपनी नियत कर लें कि इंशाअल्लाह इसकी बरकत से आपकी हाजतें पूरी हो जाएंगी। इसलिए आप इस वजीफे को पढ़ रहे हैं। मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, अभी आप इस वजीफे को पढ़ रहे होंगे और आप इसके कमालात देखेंगे। यहाँ वजीफा ख़त्म होगा, वहाँ इंशाअल्लाह काम हो जाएगा। लेकिन मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, जिस तरतीब से बताऊंगा आप दुआएं देंगे मुझे। अगर पूरी जिंदगी मांगने में, लोगों के आगे हाथ फैलाने में गुजर गई तो वीडियो देख लें और ये वजीफा कर लें, आपके तमाम बंद दरवाजे खुल जाएंगे। आप इस वजीफे को किस वक्त करेंगे ये सवाल होता है, तो आप किसी भी टाइम कर सकते हैं। आप जोहर की नमाज के बाद भी कर सकते हैं, रात में भी कर सकते हैं, आप इशा के बाद भी कर सकते हैं, सुबह भी कर सकते हैं, फजर के बाद भी कर सकते हैं, तहज्जुद के बाद भी कर सकते हैं, असर के बाद या मगरिब के बाद भी कर सकते हैं, दिन रात में, सुबह शाम में, कभी भी कर सकती हैं। बड़ी से बड़ी रुकावट होगी, तंगी होगी, बंदिश होगी, बदनज़र होगी यानी बुरी नज़र होगी, तो इंशाअल्लाह वो भी ख़त्म होगी। ये इतना मुजर्रब, इतना ख़ास वजीफ़ा है कि इसकी बरकत से आपके तमाम की तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। जिस वक्त आप करें तो पहले नमाज पढ़ लें, फजर के बाद करें तो फजर की नमाज पढ़ लें। नमाज पंजगाना फ़र्ज़ है, आपको 5 वक्त की नमाज़ें फ़र्ज़ है तो पढ़नी है। जोहर के बाद अगर इस अमल को करें तो जोहर की नमाज मेरे भाई मस्जिद में पढ़ लें, मेरी माएँ बहनें घर पे पढ़ लें, या मेरे भाई जहाँ पढ़ सकते हो पढ़ लें। अगर किसी वजह से जहाँ शरीयत इजाज़त देती है वहाँ आप नमाज अकेले पढ़ते हैं तन्हा मेरे भाई, तो वो आपका एक अलग मसला है, वरना आपको जमात से पढ़नी है नमाज। इशा की नमाज के बाद आप भी पढ़ सकते हैं रात में, असर की नमाज के बाद, मगरिब की नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं। मेरे बहनें भी इसी तरीके से ये अमल करें। आप मेरे भाई नमाज मस्जिद में पढ़ कर आकर घर पे भी ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। आप जाए नमाज पर बैठकर कर लें, बिस्तर पाक है तो उस पर बैठ कर लें, सोफ़ा है, काउच है या चेयर है, साफ है, उस पर बैठकर भी आप कर सकते हैं। चारपाई है, तख्त है, चौकी है, उस पर बैठकर भी आप अमल कर सकते हैं। चटाई पर बैठकर या मुसल्ले यानी जाए नमाज पर बैठकर भी आप कर सकते हैं। सबसे पहले आप सब अपनी हाजतों की नियत लाजमी कीजिएगा कि किस हाजत के लिए और किन मकासद के लिए, यानी किस किस मकसद के लिए, किस किस काम के लिए आप इस वजीफे को कर रहे हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, मैं आपको एक और बात भी बताते चलूं कि अगर आप इस वजीफे के साथ कोई और वजीफा भी कर रहे हैं तो भी कोई मसला नहीं है। पढ़ते रहिए, आप पढ़ सकते हैं, आप कर सकते हैं। जो वजीफ़ा आप पढ़ते हैं, जो वजीफ़ा आप करते हैं, उसके साथ कर सकते हैं, उसके साथ पढ़ सकते हैं। यानी अगर आपने दिन में, रात में, शाम में किसी वक्त दूसरे वज़ाइफ किए हुए हैं तो उस दिन आप ये वजीफ़ा भी पढ़ सकते हैं। जितने वज़ाइफ आपने किए हुए हैं या आप कर रहे हैं, आप ये वजीफ़ा भी कर सकते हैं। कोई पाबंदी नहीं है, पाबंदी नहीं है इस वजीफ़े को पढ़ने की कि आप इस दिन ये वजीफ़ा नहीं पढ़ सकते।
سب سے پہلے اپنی حاجتوں کی نیت کر لیں، چاہے ایک حاجت ہو، چاہے 10 حاجتیں ہوں، چاہے وہ 100 حاجتیں ہوں، جتنی بھی آپ کی حاجتیں ہوں ان کی نیت کر لیں۔ مثال کے طور پر آپ کو ذاتی مکان چاہیے، آپ کا اپنا گھر نہیں ہے تو آپ کو اپنا گھر چاہیے، آپ کو اپنی گاڑی چاہیے، ضرورت ہو یا آپ کی پسند ہو، آپ کی خواہش ہو، تو یہ نیت کر لیں کہ مجھے ذاتی مکان مل جائے، میں اس کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں۔ اگر آپ کو کوئی بڑی رقم چاہیے تو یہ نیت کر لیں کہ مجھے کوئی بڑی رقم مل جائے، میں اس کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا میں یہ وظیفہ کر رہی ہوں۔ یعنی نیت جو ہے وہ کر لیں، اس کے بعد فوراً سے آپ تمام دوست احباب سکون سے بیٹھ جائیں۔ یعنی جب وظیفہ پڑھنے آپ بیٹھیں تو پاک صاف ہوں، باوضو ہوں۔ یعنی اگر آپ کا وضو پہلے سے ہے تو اچھی بات ہے، اور اگر وضو نہیں ہے تو آپ لوگ وضو کر لیں، پھر وظیفہ پڑھیں۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کوئی سی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو وہ آپ پڑھ لیجئے۔ آپ درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں آخری رکعت میں، یعنی قاعدہ اخیرہ میں، تو ہم آپ کو درود ابراہیمی بھی پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یا آپ کوئی سی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے۔ آپ کوئی مختصر درود شریف، کوئی چھوٹی درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں، ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جی ہاں آپ صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یا آپ یہ درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علی محمد، یہ بھی ایک درود پاک ہے، صلی اللہ علی محمد۔ کوئی بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں، آپ کو جو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے۔ آپ چاہیں تو دیکھ کر بھی پڑھ سکتی ہیں۔ 3 بار آپ کو سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اگر آپ نے اب 1 سیکنڈ کی ویڈیو بھی آگے پیچھے کی اسکپ کیا تو ہو سکتا ہے آپ کو وظیفہ سمجھ میں نہ آئے، اس لیے ساری باتوں کو دھیان سے سنیں اور ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، ریڈ کلر کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے ہمارا حوصلہ آپ بھی ضرور بڑھائیں۔ اس سے آپ کو کچھ نہیں جانے والا، یہ بالکل فری ہے، آپ بھی جانتے ہیں، لیکن اس سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، اس لیے اس پیاری سی ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دیں اور ویڈیو کو کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں میں ضرور پہنچائیں۔ آپ کی ایک شیئر سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، تو کیوں نہیں شیئر کر رہے اتنی پیاری ویڈیو کو؟ تو اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں اور بنے رہیے اس ویڈیو میں آخر تک ہمارے ساتھ، ساری باتوں کو دھیان سے سنیں، وظیفے کو دھیان سے سمجھ کے کریں، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم آپ کو وظیفہ کا طریقہ بتانے لگے ہیں، اس لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں، کیونکہ طریقہ ہی آپ ٹھیک طریقے سے نہیں جانیں گے تو وظیفہ صحیح طریقے سے کیسے کریں گے؟ اس لیے ویڈیو کو پورا دیکھیے، وظیفہ کرنے کا طریقہ اچھے سے سمجھیے۔ تو اسی لیے آپ کی بھلائی کے لیے کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ اپنی پریشانیوں سے چھٹکارا چاہتے ہیں اور یہ وظیفہ صحیح طریقے سے کرنا چاہتے ہیں، وظیفہ کرنے کا طریقہ سمجھنا چاہتے ہیں،
تو اب آپ 1 سیکنڈ کی ویڈیو بھی اسکپ مت کیجیے گا، کیونکہ پھر آپ لوگ خود کامنٹس کرتے ہیں کہ وظیفہ سمجھ میں نہیں آ رہا، کتنی بار کرنا ہے، کتنی تعداد میں پڑھنا ہے، کتنے دن پڑھنا ہے۔ 1 دن کا یہ عمل ہے، سمجھ لیں یہ عمل 1 ہی دن کا ہے، کسی بھی وقت کر سکتے ہیں آپ، ظہر کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، فجر کے بعد بھی کر سکتے ہیں، عشاء کے بعد بھی کر سکتے ہیں، جگہ کی پابندی نہیں ہے، نماز کے بعد مسجد میں کر لیں، نماز کے بعد گھر میں پڑھ لیں۔ اب وظیفہ سمجھ لیں، 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا تو ہم نے آپ کو بتایا آپ کو سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد، درود شریف پڑھنے کے بعد آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ٹھیک ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اپنی حاجتوں کی نیت ضرور کر لیں، وظیفہ کرنے بیٹھے تو چاہے 1 حاجت ہو یا 10 حاجتیں ہوں یا سینکڑوں ہزاروں حاجتیں ہوں، یقین کے ساتھ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے ساری کی ساری حاجتیں پوری ہو جائیں گی۔ آپ کو کوئی بھی پریشانی ہے تو ان پریشانیوں کی بھی نیت کر لیں کہ یہ پریشانیاں ختم ہو جائیں، یہ مسئلہ حل ہو جائے، یہ حاجتیں پوری ہو جائیں۔ اب آپ کو جتنے بھی حاجتوں کی نیت کرنی تھی آپ نے کر لی، اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھا، پھر آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا، پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، اور سب سے پہلے سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، ٹھیک ہے، درود شریف پڑھا، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھا، پھر سورہ کوثر پڑھیں۔ قرآن پاک میں 30ویں پارے میں سورہ کوثر موجود ہے، ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ 1 بار سورہ کوثر پڑھیں، اس کے بعد آپ کو 11 بار اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام اس طرح پڑھنا ہے، آپ کو پڑھنا ہے یا غنیو، جی ہاں آپ کو 11 بار یا غنیو پڑھنا ہے، یا غنیو یہ ہو گیا 1 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 2 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 3 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 4 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 5 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 6 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 7 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 8 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 9 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 10 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 11 بار۔ اس کے بعد آپ کو پھر 1 بار سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، جی ہاں پھر 1 بار سورہ کوثر پڑھیں، پھر سورہ کوثر پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام یوں پڑھیں، آپ کو پڑھنا ہے 11 بار، یا وہابو یا وہابو یا وہابو، ٹھیک ہے، یا وہابو یہ ہو گیا 1 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 2 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 3 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 4 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 5 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 6 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 7 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 8 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 9 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 10 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 11 بار۔ یا وہابو 11 مرتبہ آپ کو پڑھ لینا ہے۔ اب اس کے بعد تیسری اور آخری مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، یعنی پھر سے آپ کو 1 بار سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو 11 مرتبہ یا رحمانو پڑھنا ہے، جی ہاں یا رحمانو یہ ہو گیا 1 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 2 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 3 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 4 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 5 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 6 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 7 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 8 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 9 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 10 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 11 بار، ٹھیک ہے، تو آپ کو 11 بار یا رحمانو پڑھنا ہے۔ اس
کے بعد 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، شروع میں 3 بار پڑھا تھا تو آخر میں بھی 3 بار پڑھ لیں گے۔ جو درود پاک آپ نے پڑھا تھا وہی آخر میں بھی پڑھیں گے۔ شروع میں 1 بار پڑھا ہو تو آخر میں بھی 1 بار پڑھیں گے۔ ہم نے آپ کو 3 بار پڑھنے کو کہا تو آپ بھی آخر میں بھی 3 بار پڑھ لیں گے۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ ہم نے آپ کو سمجھا دیا۔ آپ پورے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کریں، نبی پاک کا واسطہ دے کر انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، آپ کے مسائل حل ہوں گے، آپ کے روزی رزق میں برکتیں ہوں گی۔ ٹھیک ہے، تو ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی انیک و جائز حاجتوں کو پورا فرمائے، ہم سب کی انیک و جائز مرادوں کو پورا فرمائے، ہمارے گناہوں کو خطاؤں کو معاف فرمائے، ہم سب کی انیک و جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ہمارے ایمان پہ خاتمہ نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ کامنٹ باکس میں آمین ٹائپ کیجئے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔